صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هيأت على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستتيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. ويطاف عليهم بآنية من فزة وأكواب كانت قواريرا قواريرا من فزة قدروها تقديرا. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. عينا فيها تسمى سلسبيلا. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. عليهم ثياب سندس خضر وإستبرق وحلوا وساور من فزة. وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته. والظالمين أعد لهم عذابا أليما. صدق الله العلي العظيم. جزاكم الله خيرا. ما شاء الله ما شاء الله.
اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم عن جابر بن عبد الله الأنصاري عن فاطمة الزهراء عليه السلام بنت رسول الله قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعوذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وسمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء قال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوزي قد أذنت لك فدخل معه تحت الكساء وما قالت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة أفوادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه السلام عليك يا من اختاره الله أتأذن لي أن أدخل معكما تحت الكساء فقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي عليه السلام نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ووسيي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك فدخل علي عليه السلام تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال عليك السلام يا بنتي ويا بزغتي قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء خذ بي رسول الله بطرفي الكساء
وأومى بيده اليمنى إلى السماء وقال: اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم، أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن صالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم، فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وتحررهم تطهيرا. فقال الله عز وجل: يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزيا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل: يا رب، ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل: هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل: يا رب، أتأذن لي أن أحبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله: نعم، قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال: السلام عليك يا رسول الله، الألي الأعلى يقرأك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك: عزتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، فقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله عليك السلام: يا أمين وحي الله، إنه نعم، قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء. فقال لي أبي: إن الله قد أوحى إليكم يقول: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي عليه السلام لأبي: يا رسول الله، أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله: والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام: إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي: رسول الله صلى الله عليه وآله: يا علي، والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام: إذا والله فزنا وسعدنا، وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم
على محمد وعلى محمد. رحم الله ومن يقرأ الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعم عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. اللهم صل على محمد وآل محمد. ما شاء الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقبل أمر إلى الله إن الله بصير بالعباد. صلى الله عليك يا رسول الله وصلى الله عليك وعلى عترتك المعصومين. أحسن الله عزتك يا رسول الله وفي مصائب عترتك المظلومين. لما عرفني نفسك فإنك إن لم تعرفني نفسك لم أعرف نبيك. لما عرفني نبيك فإنك إن لم تعرفني نبيك لم أعرف حجتك. لما عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك جللت عن ديني. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والجنة للمؤمنين، والنار للكافرين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أبي القاسم محمد. اللهم صل على وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. ولعنة الله على أعدائهم الملعونين أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين. صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد. شب جمعہ انشاءاللہ میں تفصیلاً بیان کروں گا. تو آج کیونکہ موضوع حضرت
امام زمانہ کے والد بزرگ حضرت امام حسن عسکری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد. رات کو آغا نے بہت ماشاءاللہ عالیشان خطاب فرمایا اور میں انتہائی متاثر ہوں. میرے بھائی ہیں وہ عمر میں چھوٹے ہیں لیکن علم میں بڑے ہیں، تو ان کے حکم کی تعمیل کرتی ہوئی میں نے صرف قرآن پاک کی ایک آیت، اس کا مختصر ترجمہ اور تفصیلاً انشاءاللہ پھر جب موقع ملے گا تو میں اس آیت کے اوپر خطاب کروں گا. بابا جی بڑا سروا پڑے محمد، اللہم صلی علی محمد. ارشاد رب العزت، قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین، آیا تمہاری طرف اللہ کی طرف سے نور، و کتاب مبین اور کتاب مبین لے کر آیا. نور بمانی روشنی، جس کے ذریعے کتاب خدا کو پڑھا جا سکتا ہے. محکمات و متشابہات قرآنیہ کے متعلق معصوم سے پوچھا گیا تو معصومین علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اللہ نے قرآن میں متشابہات رکھ کر پوری امت مصطفیٰ کو قیامت تک ہمارا محتاج بنا دیا. متشابہات کی موجودگی میں کوئی بندہ یہ دعویٰ نہیں کر سکتا حسبنا کتاب اللہ، کہ ہمیں اللہ کی کتاب کافی ہے. یہی وجہ ہے کہ ہر دور میں لوگ آل محمد کے محتاج ہوتے رہے. حضرت علی سے لے کر امام حسن عسکری علیہ السلام تک، چونکہ بارہویں آقا کا تو زمانہ غیبت ہے نا، وہ تو 5 سال کی عمر میں غائب ہو گئے. اپنے بابا کا جنازہ پڑھنے کے بعد غیبت صغرا ہوئی، پھر غیبت کبرا ہوئی، لیکن ہر دور میں لوگ ان کے محتاج ہوتے رہے. کسی بڑی یا چھوٹی کتاب میں یہ نہیں مل سکتا، یا کسی ضعیف سے ضعیف روایت میں بھی نہیں مل سکتا علی نے کبھی کسی سے کوئی مسئلہ دریافت کیا ہو. تاریخ گواہ ہے کہ ہر دور کے لوگوں نے ان سے استفادہ کیا، مگر یہ دو زن ہو کر کسی کے سامنے نہیں بیٹھے. آپ نے تاریخوں میں پڑھا ہے یہ خلیفہ اول کے دور سے لے کر خلیفہ ثالث تک، ہر لوگ، ہر بندے، ہر دور میں جب بھی کوئی مشکل پیش آئی تو اس مشکل کشائی، اس مشکل کی کشائی کے لیے حضرت علی ابن ابی طالب کام آئے. اور کہنا پڑا لولا علی اللہ حالک عمر، اگر علی نہ ہوتے تو عمر ہلاک ہو جاتا. اور ان کی عمر کی بھی قید نہیں ہے کہ کوئی کسی عمر کی کوئی قید ہو. جس دور میں بھی کوئی مسئلہ آیا تو لوگ ان کے محتاج رہے. امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کا، اللهم صل علی محمد و آل محمد. مانا امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کے بزرگ علی نقی کے والد گرامی امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام، جو کہ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کے فرزند ہیں. بچپن کا زمانہ ہے، بچوں کے ساتھ کھیل رہے ہیں. لفظ کھیل تو نہیں ملتا، بلکہ بچے کھیل رہے تھے. بادشاہ کی سواری گزری، اس کی سواری دیکھ کر لوگ، چونکہ وزیر و وزراء اور مشیر ساتھ تھے، بچے سارے دیکھ کر دوڑ گئے، فرزند رضا کھڑے رہے. مامون کو حیرت ہوئی اس بات پر
کہ سارے بچے میرے شاہی روح کو دیکھ کر دوڑ کے چلے گئے ہیں مگر یہ بچہ اپنے مقام پہ موجود ہے. اس نے آ کر سواری کو روکا اور پوچھا, شہزادے سارے بچے دوڑ گئے مگر آپ نہیں دوڑے. تو امام نے فرمایا, راستہ تنگ نہیں تھا اور مجھے تیرے ظلم کا کوئی خوف نہیں تھا. تو اپنی زبان میں ترجمہ ہم ایسے کرتے ہیں کہ وہ دوڑنے والے اور تھے, میں اور ہوں. ان میں اور مجھ میں فرق یہ ہے, وہ دوڑنے والوں کی اولاد ہیں, میں قرار کا فرزند ہوں. بادشاہ چلا گیا, بابا دبن و سروات پڑے محمد و علی محمد. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. بادشاہ صاحب واپس آیا شکار کر کے, پھر بچے وہاں موجود تھے. بچے دیکھ کر سارے چلے گئے, فرزند وہاں کھڑے رہے. اس نے قریب آ کر سواری کو روکا اور کہا, شہزادے بتاؤ میری مٹھی میں کیا ہے. تو امام علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں, دنیا کے بادشاہوں کو لہ و لعب کا شوق رہتا ہے. وہ شکار کے لیے اپنے سکھلائے ہوئے باز ساتھ لے کر جاتے ہیں. وہ نہیں جانتے, ہم جانتے ہیں کہ اس فضائے محیط میں اللہ نے چھوٹی چھوٹی مچھلیاں پیدا کی ہیں. وہ اپنے منہ میں پکڑ کر واپس آتے ہیں اور مٹھی میں بند کر کے اللہ کے اولیاء کا امتحان لیتے ہیں. یہ ہے بیٹے کی پوزیشن, باپ کا مقام کیا ہے. اللہ اکبر. بس چھوٹا سا واقعہ میں پیش کر کے, ایک امام کا مناظرہ ہے. ایک مرو جگہ ہے جہاں انتہائی اچھی جگہ تھی, جس طرح کہ ہمارے پاکستان میں مری ہے, لوگ سیر و سیاحت کے لیے جاتے ہیں. اس علاقے کے تو میں مقامات کو نہیں جانتا ہوں, بلکہ یہ تو ساری ماشاءاللہ یہ تو بہت اچھے صحت کے لحاظ سے مقامات ہے. وہ امام کو ساتھ لے گیا اور وہ چاہتا تھا کہ امام کی کو معذور کر دیا جائے کیونکہ عباسی ناراض تھے. تو اس نے ایک مناظرے کا پروگرام بنایا. تو امام کا ایک غلام ہے ہرسمہ بن آجن, وہ دوڑتا ہوا ہامتا ہوا آیا امام کے پاس. امام نے وجہ اضطراب پوچھی کہ تیرے پریشان ہونے کی وجہ کیا ہے. نکالا, میں مولا میں پریشان کیوں نہ ہوں کہ آپ کے ساتھ مناظرے کا پروگرام ہے اور آپ کو اطلاع تک نہیں دی گئی. امام فرماتے ہیں, بھائی اس میں پریشان ہونے کی وجہ کیا ہے, مناظرہ ہے نا. میں کہ مولا آپ کو وقت دیا جاتا, آپ تیاری کر لیتے. بابا دبن و سروات پڑے محمد. اللہم صلی علی محمد. آپ تیاری کر لیتے تو امام علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, امام کسی کتب بینی یا مطالعہ کا محتاج نہیں ہوتا, امام کا علم نقد ہوتا ہے. بے شک. مولا وہ غیر مذاہب کے علماء ہیں. امام علیہ السلام فرماتے ہیں, اگر وہ غیر مذاہب کے علماء ہیں تو میں اس کا فرزند ہوں جس نے تخت کوفہ کے بیٹھ کے فرمایا تھا, میرے لیے مسند بچھا دی جائے اور اطمینان سے علی کو بیٹھنے کا موقع ملے. تورات والے تورات سے سوال کریں, زبور والے زبور سے سوال کریں, انجیل والے انجیل سے, فرقان والے فرقان سے, اور علی وہ جواب دے کہ ہر کتاب بول کر کہے کہ علی نے جو حکم جاری کیا ہے وہ اللہ نے میرے اندر رکھا ہے. بابا بنا سلوات پڑے محمد. وہ غلام مطمئن ہو گیا. تو دوسرے دن علی صبح مامون کا غلام شاہی پیغام لے کر آیا
کہ حضور اتفاق سے غیر مذاہب کے علماء آئے ہیں, وہ اسلام کے بارے میں تبادلہ خیالات کرنا چاہتے ہیں. اگر آپ تشریف نہ لانا چاہیں تو میں ان کو لے کر در دولت پر حاضر ہو جاتا ہوں. تو امام علیہ السلام فرماتے ہیں, جاؤ مامون کو کہنا اپنے پاس وہ بلاتے ہیں جو علم میں کمزور. میں کوئی علم میں کمزور نہیں ہوں, وقت بتا دیا جائے میں وقت مقررہ پہ حاضر خدمت ہو جاؤں. امام علیہ السلام کو وقت بتا دیا گیا, وقت مقررہ پر تیار ہوئے ہوئے امام نے غسل کی تجدید فرمائی, لباس پیغمبر زیب تن فرمایا, امام پیغمبر سر زیب سر, نالان پیغمبر زیب پا, یعنی مکمل تصویر مصطفیٰ بن کر گھر سے نکلے. ایک واقعہ مجھے یاد آ رہا ہے تصویر پیغمبر کا, کہ خراسان کے ایک رہنے والے بندے نے عالم خواب میں دیکھا کہ ایک جگہ پر جلسہ ہے اور میں اس جلسے میں ممبر کے قریب بیٹھا ہوں. پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تک پر موجود تھے, باواز بولو صلوات پڑھے محمد علیہ السلام. آپ لوگوں کو آباد رکھے. جب خطاب ہو رہا ہو تو مقصد یہ ہوتا ہے یہاں آنے کا, میں پاکستان میں ایک اپنی میرا مقام ہے, مجھے اپنے ایک میرے نام کی پہچان ہے, تو آپ تھوڑی سی توجہ فرمائیں گے. میں چاہتا ہوں کہ میں جو بیان کر رہا ہوں میں وہ آپ تک پہنچا سکوں, چونکہ حکم کی تعمیل میں نے کر لی ہے. مل کے سلوات پڑھے محمد علیہ وسلم, نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ حیدری یا علی, حیدری یا علی, آواز بلند صلوات اللہم صلی علی محمد وعلی محمد. ماشاءاللہ وہ کہتا ہے کہ میں نے دیکھا پیغمبر علیہ السلام کے سامنے ممبر کے اوپر ایک تشت پڑا ہے جس میں کھجوریں پڑی ہیں, اوپر ریشمی رومال ہے. جب میری نگاہ پڑی تو میں نے جرات کا مظاہرہ کرتے ہوئے زہرا کے بابے کو عرض کی کہ حضور مجھے کچھ کھجوریں عنایت فرمائیں. تو پیغمبر علیہ السلام نے کھجوروں کی مٹھی بھری اور میری جھولی میں ڈال دی. جب میں نے گنا تو 18 دانے تھے اور میں خواب سے بیدار ہو گیا. میں نے سوچا کہ شیطان لباس معصوم میں آ نہیں سکتا, لہذا میرے خواب کی تعبیر کیا ہو. میں اٹھ کھڑا ہوا, پھر مجھے نیند نہ آئی. مؤذن نے اذان دینی شروع کی, میں نکلا نماز کے لیے. ویسے آج کل اتنا نماز کا رواج نہیں ہے, لوگ اتنے کوئی نماز کو اہمیت نہیں دیتے, لیکن جہاں تک میں نے پڑھا ہے بانی شریعت کا حکم یہ ہے کہ اگر نماز قبول ہے تو باقی اعمال تمہارے قبول ہوں گے, اور اگر نماز رد کر دی گئی تو باقی اعمال بھی تمہارے منہ پر مار دیے جائیں گے. بے شک. وہ کہتا ہے کہ میں حیران تھا کہ بشکل شیطان معصوم کی شکل میں آ نہیں سکتا, میرے خواب کی تعبیر کیا ہوگی. بس میں اسی پریشانی میں نکل کھڑا ہوا مسجد کے لیے, تو جب میں کسی گلی میں پہنچا تو میں نے یہ اعلان سنا کہ منادی ندا کر رہا تھا کہ آج فلاں وقت فلاں گراؤنڈ میں فلاں مقام پر, وہی جو میں نے خواب میں دیکھا تھا, حضرت اٹھویں لال ولایت حضرت امام رضا علیہ السلام خدا فرمائے. وہ کہتا ہے کہ ہو نہ ہو یہی میرے رات کے خواب کی تعبیر بن سکتی ہے. وہ کہتا ہے وقت مقررہ سے پہلے میں وہاں پہنچا, انتظامات ہو رہے تھے, لوگوں کی آمد آمد تھی, میں بھی وقت سے پہلے جا کر میں اس ممبر کے قریب بیٹھ گیا. امام تشریف لائے, لوگوں نے اہلن و سہلن امام کا اٹھ کر استقبال کیا, اور جو میں نے چہرہ رات کو عالم خواب میں دیکھا تھا وہی چہرہ تھا. واہ
امام ممبر پہ تشریف فرما ہوئے، امام کے سامنے ایک تخت رکھا گیا جس میں کھجوریں تھی، ریشمی رومال تھا، تو مجھے وہ چونکہ خواب یاد تھا، میں نے جرت کرتے ہوئے عرض کی، فرزند رسول مجھے کچھ کھجوریں عنایت فرمائیے۔ تو امام علیہ السلام نے میری طرف دیکھا، پھر رومال کو الٹا، مٹھی بھری میرے دامن میں ڈال دی۔ جب میں نے گنے تو 18 دانے تھے۔ میں نے کہا، عرض کیا، حضور کچھ اور عنایت فرمائیے۔ امام فرماتے ہیں، اگر رات میرے نانا نے زیادہ دی تھی، سبحان اللہ، حق ہے کہ اور طلب کرو، ورنہ تمہیں علم ہونا چاہیے میں اپنے نانا سے زیادہ صغیر نہیں ہوں۔ وہ بات یاد ہے نا کہ میں عرض کر رہا تھا کہ امام لباس پیغمبر زیب تن فرماتے ہوئے چل پڑے دربار کی طرف، اور ادھر اعلان یہ تھا دربار میں کہ کوئی بندہ اٹھ کر امام کی تعظیم نہ کرے۔ توجہ ہے، کوئی بندہ اٹھ کر تعظیم نہ کرے، کوئی بندہ استقبال نہ کرے، کوئی راستہ نہ دے، نور خدا ہے، کفر کی حرکت پہ خندہ زن، وہ پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا۔ امام خرامہ خرامہ چلتے ہوئے دروازے پہ پہنچے، امام کی پیشانی سے نور کی لائٹ نکلی جو درباری روشنیوں پہ چھا گئی، اور وجود اطہر سے ایسی خوشبو مہکی کہ لوگوں کے اذانوں میں پہنچنے کی دیر تھی۔ لوگوں نے گردنی مروڑ کر پیچھے دیکھا، جب گردنی مروڑ کر پیچھے دیکھا بشکل مصطفیٰ حضرت امام رضا نظر آئے۔ لوگ خود بخود اٹھ کھڑے ہو گئے، غیبی طاقت نے دروازے سے لے کر دربار تک راستہ صاف کر دیا، بلکہ یوں کیوں نہ کہوں کہ خود مامون تخت سے اترا اور آگے بڑھ کر السلام علیک ابن رسول اللہ کہہ کے فرزند زہرا کا استقبال کیا۔ مامون پیچھے، امام آگے، امام تخت کے اوپر آ کر بیٹھ گئے۔ بس مختصرا میں ختم کرنا چاہتا ہوں، میں آغا کا زیادہ وقت نہیں لینا چاہتا۔ مکمل سکوت تھا دربار میں، کسی میں بولنے کی ہمت نہیں تھی۔ غیر مذاہب کے علماء جن پہ زرتشتی، آتش پرست، یہود و نصارہ، یعنی دہلیے لا مذہب، یہ چار قسم کے علماء موجود تھے، تو سکوت کو توڑا مامون نے اور کہا کہ یہ فرزند رسول ہے، اور ان غیر مذاہب کے علماء کے بارے میں امام کو مخاطب کرتے ہوئے اس نے کہا کہ یہ اسلام کے بارے میں آپ سے گفتگو کرنے کے لیے آئے ہیں، آپ سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں، سوالات کرنا چاہتے ہیں۔ تو اپنے دادا کا جملہ دہرایا امام رضا نے، سلونی سلونی قبل ان تفقدونی، دنیا والوں پوچھو جو مجھ سے پوچھنا چاہتے ہیں، وہی جملہ دہرایا کہ انہیں حق حاصل ہے جو مرضی ہے ان کی سوال کریں۔ تو ایک یہودی عالم بولا، اس نے کہا کہ جی ان سے مناظرہ ہمارا نہیں ہو سکتا۔ مامون نے پوچھا وہ کیوں نہیں ہو سکتا؟ انہوں نے کہا جی ہماری عبرانی زبان ہے، یہ عرب ہے، یہ ہماری زبان نہیں جانتے، ہم ان کی زبان نہیں جانتے، لہذا مناظرہ ہو نہیں سکتا۔ امام فرماتے ہیں، وہ یہودی عالم، تو اپنی جہالت کا اقرار کر، مگر تمہیں یہ حق نہیں پہنچتا کہ اپنی جہالت میری طرف منسوب کر۔ انہوں نے کہا کیا آپ میری زبان جانتے ہیں؟ فرمایا، دنیا کی کوئی ایسی زبان نہیں ہوتی جس کو امام نہیں جانتا۔ یہی وجہ ہے کہ رات آغا بیان فرما رہے تھے، آپ جو لوگ تھے آپ کو پتا ہوگا کہ مامون نے اپنی فوج جب دکھائی، مقصد یہ تھا امام کے اوپر روب ڈالنے کے لیے، تو امام نے فرمایا تم نے تو اپنی فوج دکھائی ہے، میں بھی دکھاؤں۔
وہ کہتا ہے کہ ہم کیا آپ کی فوج بھی ہے؟ فرمایا ہاں ہماری فوج ہے لیکن ہم اسے استعمال نہیں کرتے. آپ کی کون سی فوج ہے؟ فرمایا دیکھو جب دیکھا تو پریشان ہو گیا. اس کی جو حالت تھی میں وہ کیفیت ابھی بیان نہیں کر سکتا جو میں نے تاریخوں میں پڑھا ہے. امام علیہ السلام فرماتے ہیں تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں, ڈرنے کی ضرورت نہیں, ہم تمہیں کچھ نہیں کہیں. تو امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ تو نہیں جانتا مگر میں جانتا ہوں. اس نے کہا کہ پھر ٹھیک ہے ہماری زبان میں اگر جانتے ہیں تو فرمایا کہ گفتگو کر لیتے ہیں. تم میں سے 10 علماء یہود تھے, کون میرے ساتھ بات کرے گا؟ اس نے کہا جی میں ہی کر لوں گا. اچھا یہ بتاؤ تورات کی کتنی قرتیں ہیں؟ توجہ ہے, اور کس قاری کی قرت سے میرے ساتھ تو بات کرے گا؟ اس نے کہا جی میں نہ یہ جانتا ہوں کہ قاری کتنے ہیں, نہ میں ناظرہ پڑھی ہے میں نے تورات, تم میں ناظرہ ہی بات کرنا چاہتا ہوں. فرمایا چلو میں تمہاری قاری کی قرت سے میں بات کروں گا, تو تم اپنی اپنی کتابیں 10 علماء یہود کھول لو. انہوں نے کتابیں کھولتے ہیں اپنے سامنے رکھ لی تو فرمایا فلاں رکو فلاں پارا اور فلاں سطر پر نگاہ کرو. تو امام علیہ السلام نے ایک پورا رکوع تلاوت فرمایا, ایسے تلاوت کی تورات کی کہ وہ سارے یہودی اچھا کر اٹھے اور ان کو کہنا پڑا کہ آج تک ہم نے کسی قاری سے اس انداز میں تلاوت نہیں سنی. اللہ اکبر. تو امام علیہ السلام فرماتے ہیں جو کچھ میں نے پڑھا ہے کیا یہ صحیح ہے؟ انہوں نے کہا جی سبحان اللہ بالکل صحیح ہے. فرمایا تورات کے قاریو تمہیں اس تورات کی قسم اور تورات کو لے آنے والے موسیٰ نبی کی قسم, مجھے سچ بتاؤ محمد کے 8ویں جانشین کا اس میں حریہ یہی نہیں بیان ہوا جو رکوع میں نے تلاوت کیا ہے؟ انہوں نے کہا جی بالکل صحیح ہے. اللہ اکبر. مگر وہ خاموش ہو گیا, اپنی شکست کا اقرار نہیں کیا. برائے خوشنود یہ سامن الحج دامن آہو شاہ خراسان امام علی ابن موسر رضا بلانتا سلاما ایک دہلیہ اٹھا. اس نے کہا بادشاہ کو خطاب کر کے کہ یہ اہل کتاب منافق ہے, یہ شکست کھا کر بھی اپنی شکست کا اقرار نہیں کر رہے. میں ایک سوال کرتا ہوں, اگر میرے سوال کا یہ جواب دے دیں تو میں وعدہ کرتا ہوں کہ میں ضد نہیں کروں گا, خاموشی اختیار نہیں کروں گا, بلکہ کلمہ اسلام اپنے زبان پہ جاری کر لوں گا, شکست کو تسلیم کر لوں گا. تو امام علیہ السلام فرماتے ہیں تو بھی پوچھ جو پوچھنا چاہتا ہے. اس نے کہا جی تمام مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ اللہ علی کل شیء قدیر ہے, اللہ ہر شے پر قادر ہے. امام فرماتے ہیں اللہ رہے. فرمایا جی میں اس کو چیلنج کرتا ہوں. فرمایا تو چیلنج کر مجھ سے جواب لے. انہوں نے کہا جی اگر اللہ ہر چیز پر قادر ہے, توجہ ہے, تو آسمان اور زمین کو اللہ مرغی کے انڈے میں بند کر کے دکھائے. توجہ ہے, اگر بند کر لے تو وہ قادر ہے اور اگر بند نہ کر سکا تو پھر وہ قادر نہیں ہے. امام علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں میرے قریب آ. جب قریب آیا فرمایا شش اطراف نگاہ کر, مشرق مغرب شمال جنوب, آسمان کی طرف دیکھا زمین کی طرف دیکھا, شش اطراف دکھانے کے بعد امام نے فرمایا آنکھوں کو بند کرو. اس نے بند کیا. امام نے فرمایا سچ بتا جو تم نے شش اطراف دیکھا ہے یہ جو آنکھ میں چھوٹی سی پتلی ہے رائی برابر, کیا یہ پتلی میں بند ہے یا محو ہو چکا ہے, مٹ چکا ہے؟ اس نے کہا نہیں جناب بالکل موجود ہے. تو امام علیہ السلام فرماتے ہیں جو اللہ اس رائی برابر پتلی میں زمین و آسمان کو بند کر سکتا ہے, اس ساری کائنات کو بند کر سکتا ہے, مرغی کے انڈے میں بند نہیں کر سکتا. نعرہ تکبیر اللہ اکبر, نعرہ رسالت یا رسول اللہ, نعرہ حیدری یا علی, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. ایسا جواب تھا امام کا سبحان اللہ کہ لوگ برتہ حیرت میں آ گئے, حیرت زدہ ہو کر رہ گئے.
امام علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں مجھے یہ بتا کہ تو کیا کام کرتا ہے؟ اس نے کہا جی میں درخان لکڑی کا کام کرتا ہوں. کیا کیا چیز بنا لیتا ہے؟ اس نے کہا جی دنیا کی ہر چیز بنا سکتا ہوں، یعنی اس فن میں مجھے پوری مہارت ہے. فرمایا اچھا تو کاریگر ہے، یہ کاریگر ہر چیز بنا سکتا ہے، ہر چیز، یہ میرے ہاتھ میں کیا ہے؟ ایک عصا تھا، یہ عصا ہے، یہ کس چیز کا ہے؟ لکڑی کا. فرمایا یہ لکڑی ہے، تو کاریگر ہے، یہ لکڑی ہے اور تو مجھے ایک میز یا کرسی بنا دے. اللہ اکبر، ایک میز یا کرسی بنا دے. اس نے کہا جی نہیں یہ کام نہیں ہو سکتا. فرمایا کیا تو کاریگر نہیں ہے؟ اس نے کہا جی میں کاریگر ہوں. تو پھر کیا یہ لکڑی نہیں ہے؟ اس نے کہا جی یہ لکڑی ہے. فرمایا تو کاریگر ہے، یہ لکڑی ہے، پھر بنا کیوں نہیں سکتا؟ اس نے کہا جی لکڑی کا مادہ ناقص ہے. فرمایا لکڑی کا کے مادے کا نقص تیرے فن کو داغدار تو نہیں کرے گا؟ اس نے کہا جی نہیں میرے فن پہ کوئی فرق نہیں آ سکتا. فرمایا اللہ علی کل شیء قدیر ہے، وہ زمین و آسمان کو انڈے میں بند کر سکتا ہے، مگر انڈے کا مادہ ناقص ہے، وہ اس کا متحمل نہیں ہو سکتا. یہی وجہ ہے کہ ساری دنیا ان کی محتاج رہی، یہ کسی کے محتاج نہیں ہے. اس لیے ہم نے امام وہی مانے ہیں جن کی ساری کائنات محتاج ہے. خدا بندے کریم آپ سب لوگوں کو آباد و شاد رکھے. کچھ میرا کوئی موضوع نہیں تھا، لیکن میں انشاءاللہ جب کوئی خطاب کا موقع ملا تو انشاءاللہ پوری تفصیل سے میں عرض کروں گا. سیما الامام المنتظر روحی وارواح العالمین لتراب مقدمه الفدا امام زماننا هذا اجل الله تعالى فرجه الشریف واللعنة الدائمة على باقية على اعدائهم اجمعین من یوم ظلمهم الى یوم الدین اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد بفرقانه الحميد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم هل جزاء الإحسان إلا الإحسان صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد أرباب دانش وأهل علم حضرات خصوصا علماء کی تعداد زیادہ ہے، میں تو ایک ادنا سا طالب علم ہونے کی حیثیت سے چند ایک معروضات پیش کرنے کی ہمت اور طاقت اپنے آپ میں اگرچہ نہیں پا رہا ہوں، لیکن حکم ملا ہے تو میں اپنی معروضات پیش کروں گا. آپ کے اذہان عالیہ کی بلندیوں تک پہنچنے کی کوشش کروں گا. مل کے بابا بلند سلام آج کی اس مختصر سی گفتگو میں میں کوشش کروں گا کہ کیونکہ یوم خمیس بھی ہے، حق کے فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ اور یہ سیدہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ
وہ بھی ہیں کہ جن کا حق اللہ نے بھی ادا کیا، انبیاء نے بھی ادا کیا، ملائکہ نے بھی ادا کیا، اور آئمہ اطہار علیہ السلام نے بھی ادا کیا، جنوں نے بھی ادا کیا، انسانوں نے بھی ادا کیا، اللہ نے حق ادا کیا مرکز آیت تطہیر بنا کر، اور مرکز آیت تطہیر جب تک بی بی پاک نہیں آئی زیر کے ساتھ، نہ ہی آیت تطہیر کا نزول ہوا اور نہ اہل بیت مکمل ہوئے۔ اور اگر ہم یہ کہیں کہ مصداق طہارت ہیں تو مطلب یہ ہوگا کہ جو ان کا مخالف ہے وہ اب آقازادی طہارت کی کنگڈم کی اصل اصیل ہے، مرکز طہارت قرار دیا ہے، تو مطلب یہ ہوگا کہ ان کا مخالف عین رجس ہوگا۔ مل کے بلاتا سلام محمد، اور باب تفطیر آتا ہے طہارہ یطہر، پاک رکھنے کے لیے۔ عامۃ الناس کہتے ہیں کہ ان کو پاک کیا گیا، یہ ترجمہ کتنی جہالت کی بات ہے کہ ان کو آج پاک کیا گیا، بلکہ جب سے اللہ ہے انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا، اللہم صل علی محمد۔ یعنی اللہ کا یہ ارادہ ہے کہ اہل بیت محمد کو پاک رکھا جائے، کیا نہیں یعنی رکھا جائے، تو رکھا ان کو جاتا ہے کہ جو ہمیشہ سے پاک ہوں، اور اللہ جب سے ہے یہ پاک ہیں، اور جب تک اللہ ہے یہ پاک رہیں گے۔ انما یرید اللہ، اللہ کا یہ ارادہ مصمم ارادہ ہے، اور انما کلمہ حصر بھی ہے کہ لاک ہے، کہ باہر والے کو اندر نہیں آنے دیتا، اندر والے کو باہر نہیں جانے جاتا، تو لوگ چاہے جتنی مرضی کوششیں کریں کہ فلاں بھی اہل بیت میں شامل ہیں، لیکن پتہ تو چلے گا کہ اہل بیت ہیں کون۔ مرتے بلانتا سلام، اس کی دلیل قرآن پاک سے میں دینا چاہتا ہوں کہ وَآہِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَاعِيلَ أَن طَهِّرَ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَالرُّكَّعِ السُّجُودِ، ہم نے عہد لیا ابراہیم سے اور اسماعیل سے کہ اس بیت کو، خانہ کعبہ کو پاک رکھا جائے، کن کے لیے؟ جو طواف کرنے والے ہیں، اور جو اعتکاف کرنے والے ہیں، اور جو رکوع و سجود کرنے والے ہیں ان کے لیے۔ تو آپ بتائیں کہ طواف کرنے والے تو آپ کو ہمیشہ ملیں گے، رکوع و سجود کرنے والے بھی ہمیشہ ملیں گے، یہ اعتکاف والے کون ہیں سوائے ذات علی ابن ابی طالب علیہ السلام اور ان کی والدہ گرامی کے، صلی اللہ محمد و آل محمد، جو وقت ولادت اور قبلہ فرماتے ہیں کہ اعتکاف کی اقل مدت جو ہے وہ بھی 3 دن ہی ہے، اور 3 ہی شب و روز رہے ہیں۔ مل کے بلانتا سلام، زیادہ سماں کراشی مقصود نہیں، بس سب ہی اپنا حصہ پیش کریں گے۔ اعظم اللہ اجورنا و اجورکم بمصابنا بالحسین علیہ السلام و ایاہو طالبین بصار مع ولیہ الامام المہدی، این الحسن و این الحسین، این ابناء الحسین، این طالب بدم المکتوب بکربلا، کہاں ہیں حسن و حسین، کہاں ہیں ان کے خون کا بدلہ لینے والے امام زمانہ علیہ السلام؟ یہ دعائیں لطبہ کے جملے ہیں۔ امام زمانہ علیہ السلام ہر روز نماز فجر کے بعد اپنے جد غریب کو یاد کر کے نطبہ کرتے ہیں، روتے ہیں، گریہ فرماتے ہیں، خون کے آنسو روتے ہیں، ہم کیا روئیں گے؟ یہ بھی حل جزاء الاحسان کا ہے کہ ہم آج حق مودت ادا کرنے کے لیے یہاں فرشی ادا پہ بیٹھے ہیں، مولا کے غم میں، کہ جن کے غم میں کائنات کے پتھر بھی روئے۔
اور جس پتھر کو بھی اٹھا کے دیکھا عاشور کے دن خون ابلتا نظر آیا. امام علیہ السلام فرماتے ہیں کہ میرا سلام اس زخمی دادا پر جو بھاگتے گھوڑے سے زمین مقبوباً علی وجہ منہ کے بل زمین پہ گرے. جب زین خالی ہو گئی چودویں قدم پیر مرتجس کو پتا چلا کہ میرا سوار موجود نہیں. وفادار حیوان واپس انہی قدموں پہ پلٹا آ کے دیکھے زینب کا بھائی نازین پہ زمین پہ اتنی دیر کہاں پڑ رہے تیروں کی نوکوں پہ. جب تک تیروں کی نوکیں سینے کے اس پار نہیں آ گئیں سید الشہداء زمین پہ نہیں. اللہ رحمۃ اللہ غلام تصور سلام گلی گلی مجلس اعضا ہے, گلی گلی مجلس اعضا ہے, زمین ساری ہی کربلا ہے, زمین ساری ہی کربلا ہے, اور حسین سارے جہاں کا آقا, حسین سارے جہاں کا آقا, حسین فرقوں سے ماورا ہے, حسین سارے جہاں کا آقا, حسین فرقوں سے ماورا ہے. اور صدائے گریہ یہ کہہ رہی ہے, صدائے گریہ یہ کہہ رہی ہے دلوں پہ قبضہ حسین کا ہے, صدائے گریہ یہ کہہ رہی ہے دلوں پہ قبضہ حسین کا ہے. اور گزرتی صدیوں سے پوچھو ہم نے, گزرتی صدیوں سے پوچھو ہم نے علم کو گرنے نہیں دیا ہے, گزرتی صدیوں سے پوچھو ہم نے علم کو گرنے نہیں دیا ہے, گزرتی صدیوں سے پوچھو ہم نے باواز بلند سلام, گزرتی صدیوں سے پوچھو ہم نے علم کو گرنے نہیں دیا ہے. اور نہ بم دھماکوں سے رک سکے گا, نہ بم دھماکوں سے رک سکے گا جلوس لشکر حسین کا ہے, نہ بم دھماکوں سے رک سکے گا جلوس لشکر حسین کا ہے. اور حسین کا نام اسم اعظم, حسین کا نام اسم اعظم یزید غالی بنا ہوا ہے, حسین کا نام اسم اعظم حسین غالی بنا ہوا ہے, یزید غالی بنا ہوا ہے, حسین کا نام اسم اعظم یزید غالی بنا ہوا ہے. اور یزید ہے موت کا حوالہ, یزید ہے موت کا حوالہ, حسین ہستی کا آسرا ہے, یزید ہے موت کا حوالہ, سبحان اللہ سبحان اللہ, حسین ہستی کا آسرا ہے. اور حسین ذبح عظیم ٹھہرے, حسین ہی مرضی خدا ہے, حسین ذبح عظیم ٹھہرے, حسین ہی مرضی خدا ہے. اور لہو فلک سے برس رہا ہے, زمین بھی مرثیہ سرا ہے, لہو فلک سے برس رہا ہے, زمین بھی مرثیہ سرا ہے. اٹھا کے اسور کو زیر دامن حسین میدان میں کھڑا ہے, اٹھا کے اسور کو زیر دامن حسین میدان میں کھڑا ہے. سکینہ رن میں بھٹک رہی ہے, لہو بھی کانوں سے بہ رہا ہے, سکینہ رن میں بھٹک رہی ہے, لہو بھی کانوں سے بہ رہا ہے. اور لٹی جو چادر تو بولی زینب, کسی کو عباس کا پتا ہے, لٹی جو چادر تو بولی زینب, کسی کو عباس کا پتا ہے. اٹھے جو سجاد غش سے دیکھا کہ سارا کنبا ہی لٹ گیا ہے, اٹھے جو سجاد غش سے دیکھا کہ سارا کنبا ہی لٹ گیا ہے. پسند رضا بہ رہے ہیں آنسو کہ قلب مومن میں کربلا ہے,
حسن رضا بہ رہے ہیں آنسو کہ قلب مومن میں کربلا ہے، گلی گلی مجلس عزا ہے، زمین ساری ہی کربلا ہے، حسین سارے جہاں کا آقا، حسین فرقوں سے ماورا ہے۔ بار دیگر سلوات پیش کر دوں یوں عشقوں کا ساغر، الوداع کربلا کے بہتر، پیش کر دو یوں عشقوں کا ساغر، الوداع کربلا کے بہتر، کہہ رہے ہیں عزادار رو کر، الوداع کربلا کے بہتر، پیش کر دو یوں عشقوں کا ساغر، الوداع کربلا کے بہتر، رخصت شاہ کرب و بلا ہے یا حسینؑ کی گونجی صدا ہے، رخصت شاہ کرب و بلا ہے یا حسینؑ کی گونجی صدا ہے، سوگواروں کی ہے یہ زبان پر، الوداع کربلا کے بہتر، بے کفن کربلا کے شہیدوں، بے رضا شام کے اسیروں، بے کفن کربلا کے شہیدوں، بے رضا شام کے اے اسیروں، پھر بہت جلد آنا پلٹ کر، الوداع کربلا کے بہتر، پیش کر دو یوں عشقوں کے ساغر، الوداع کربلا کے بہتر، لا سکا جس میں پانی نہ سکا، ہے علم میں وہ مشک سکینہ، شیخ کے بھائی علمدار لشکر، الوداع کربلا کے بہتر، تیر سے جس کو ظالم نے مارا، ہے اسی بے زباں کا یہ جھولا، ہم اٹھائیں گے جس کو یہ کہہ کر، الوداع کربلا کے بہتر، کل جہاں تھا، کل جہاں تھا محرم کا ساما، وہ مکان ہو گیا آج ویراں، تازیے اٹھ رہے ہیں
یہ کہہ کر الوداع کربلا کے بہتر تن پہ پوشاک ہے سب کے کالی اشک آنکھوں میں ہے سب کے جاری تن پہ پوشاک ہے سب کے کالی اشک آنکھوں سے ہے سب کے جاری پیٹتے ہیں سروں کو یہ کہہ کر الوداع کربلا کے بہتر کر سکے کچھ نہ خدمت تمہاری معاف کر دو خطائیں ہماری ہو سلام ہم غلاموں کا تم پر الوداع کربلا کے بہتر ختم کر کے صغیر الوداع کو ہے دعا مجھ کو مولا شفا دو ختم کر کے صغیر الوداع کو ہے دعا سب کو مولا شفا دو سن لو میری بھی زہرا کے دلبر الوداع کربلا کے بہتر پیش کر دو یوں اشکوں کا ساغر الوداع کربلا کے بہتر الوداع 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 نعرہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم مختار اسم قادم سکر تشریف ہے بابا سے بلند صلوات امام عسکری کی آج شہادت کا روز ہے المہدی میں امام کو کرسے کا روز ہے گریاں فغاں ہیں امام زمان نرجس خاتون اے مومنوں یہ گریہ و ماتم کا روز ہے اب خنجر سے گلا جب شاہ کا پر ہو گیا اب خنجر سے گلا جب شاہ کا پر ہو گیا پانی پانی ہے سلامی غم سے کو سر ہو گیا پوچھتی تھی راہگیروں سے یہ زینب شام میں کربلا زندے پیغمبر ہو
گیا کچھ سلام کیا چار پانچ اکبر کو روئیں گے علی اصغر کو روئیں گے اکبر کو روئیں گے علی اصغر کو روئیں گے سورا کے لیے اپنے بھرے گھر کو روئیں گی اکبر کو روئیں گی علی اصغر کو روئیں گی عباس نامدار کہ جب ہوں گے تذکرے مشق و علم کو دیکھ کہ صفدر کو روئے گی اکبر کو روئے گی علی اصغر کو روئے گی شادی کی اور رانڈا پے گی باتیں سنے گی جب کبرا سے مل کے قاسم بے پر کو روئے گی اکبر کو روئے گی علی اصغر کو روئے گی سورا کے لیے اپنے بھرے گھر کو روئے گی یاد آئیں گی جب بالی سکینہ کی الفاتیں مادر سے پوچھ پوچھ کے خواہر کو روئے گی سورا کے لیے اپنے بھرے گھر کو روئے گی دیکھے گی اپنے بھائی کو جب باپ کی جگہ قدموں پہ لوٹ لوٹ کے سرور کو روئے گی قدموں پہ لوٹ لوٹ کے سرور کو روئے گی سورا کے لیے اپنے بھرے گھر کو روئے گی خالی مکان دیکھ کہ جب دل بھر آئے گا دیوار و در کو دیکھ کہ سب گھر کو روئے گی اکبر کو روئے گی علی اصغر کو روئے گی سورا کے لیے اپنے بھرے گھر کو روئے گی بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے در شاہ بنا دیا ذرے کو شہنی میرے در شاہ بنا دیا اور بھول کے شکل میں قرآن کو سمیٹ کے نکتے کی شکل میں حق نے علی کو مرکز ایمان بنا دیا ماشاءاللہ ذرے
شہنے پہچان ہر زمانے میں شمر و یزید کی پہچان ہر زمانے میں شمر و یزید کی او کتنا حسینیت نے ہے آسا بنا دیا ذرے کو شہنے کم ہے یہ کارنامہ ہے دور امیر شان کم ہے یہ کارنامہ ہے دور امیر شان ایمان کو کفر کفر کوئی ماں بنا دیا ذرے شہنے کافر بنا دیا ابو طالب سے شخص کو کافر بنا دیا ابو طالب سے شخص کو اور سفیان سے مسلمان بنا دیا ذرے کو شہنے شہنے لہو سے سیچ کے اسلام کا شجر شہنے لہو سے سیچ کے اسلام کا شجر اجڑے ہوئے چمن کو گلستاں بنا دیا ذرے کو شہنے اکبر کی موت نے علی اصغر کی موت نے اکبر کی موت نے علی اصغر کی موت نے بانو ذرے کو شہنے بر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مقصود جعفری صاحب سے بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين الطيبين الطاهرين صلوات الله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد تبيك ذبات صلوات الله اللهم صل على محمد حبيب محمد مقصد نہیں کسی بندے کا کوئی مطلب ہے ہدف کر کے کسی بندے کو آخر کا مطلب نہیں ہوتا صرف یہ کہ تسی خوف خدا کم از کم ضرور کرے اور اگر بار
ਗਿਆ ਸਾਜ ਉਹ ਤੇ ਮੋਬਾਈਲਾਂ ਤੋਂ ਸਿਰ ਚੁੱਕ ਲਓ ਤੇ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਬਿਹਤਰ ਹੈ ਮੇਰਾ ਇਹਦੇ 'ਚ ਨੁਕਸਾਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸਲਵਾਤ ਸਾਹਿਬ ਕੈਸੇ ਬਿਆਂ ਹੋ ਤੇਰੇ ਕਮਾਲਾਤ ਫਾਤਿਮਾ ਕੈਸੇ ਬਿਆਂ ਹੋ ਤੇਰੇ ਕਮਾਲਾਤ ਫਾਤਿਮਾ ਕਬ ਹੈ ਸ਼ੁਮਾਰ ਮੇਂ ਤੇਰੀ ਨੇਮਤ ਫਾਤਿਮਾ ਕਬ ਹੈ ਸ਼ੁਮਾਰ ਮੇਂ ਤੇਰੀ ਨੇਮਤ ਫਾਤਿਮਾ ਕੌਸਰ ਤੇਰਾ ਵਜੂਦ ਹੈ ਅਬਤਰ ਤੇਰੇ ਆਦੂ ਕੌਸਰ ਤੇਰਾ ਵਜੂਦ ਹੈ ਅਬਤਰ ਤੇਰੇ ਆਦੂ ਦੁਨੀਆ ਮੇਂ ਅਬ ਕਹਾਂ ਨਹੀਂ ਸਾਦਾਤ ਫਾਤਿਮਾ ਦੁਨੀਆ ਮੇਂ ਅਬ ਕਹਾਂ ਨਹੀਂ ਸਾਦਾਤ ਫਾਤਿਮਾ ਔਰ ਮੈਂ ਉਨ ਭਿਕਾਰੀਓਂ ਕੋ ਗਨੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰੂੰ ਮੈਂ ਉਨ ਭਿਕਾਰੀਓਂ ਕੋ ਗਨੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹੂੰ ਜੋ ਲੋਕ ਖਾ ਗਏ ਤੇਰੇ ਬਾਗਾਤ ਫਾਤਿਮਾ ਜੋ ਲੋਕ ਖਾ ਗਏ ਤੇਰੇ ਬਾਗਾਤ ਫਾਤਿਮਾ ਔਰ ਮੁਮਕਿਨ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾ ਕਹੂੰ ਇਹਨੇ ਮੁਮਕਿਨ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾ ਕਹੂੰ ਇਹਨੇ ਕਰਤੀ ਰਹੀ ਹੈ ਜਿਨ ਕੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਸਰਵਾਤ ਸਾਰੇ ਮੁਝੇ ਆਜ ਨਜ਼ਮ ਕਾ ਉਨਵਾਨ ਚਾਹੀਏ ਮੁਝੇ ਆਜ ਨਜ਼ਮ ਕਾ ਉਨਵਾਨ ਚਾਹੀਏ ਮਾਹੌਲ ਪੇ ਤਸਰਫ ਇਮਰਾਨ ਚਾਹੀਏ ਮਾਹੌਲ ਪੇ ਤਸਰਫ ਇਮਰਾਨ ਚਾਹੀਏ ਜਬਰੀਲ ਕੇ ਪਰੋਂ ਕਾ ਕਲਮਦਾਨ ਚਾਹੀਏ ਜਬਰੀਲ ਕੇ ਪਰੋਂ ਕਾ ਕਲਮਦਾਨ ਚਾਹੀਏ ਕਿਰਤਾਸ ਕੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪੇ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਚਾਹੀਏ ਕਿਰਤਾਸ ਕੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪੇ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਚਾਹੀਏ ਕਿਉਂ ਸਭ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਤ ਮੇਂ ਜੋ ਇਲਾਜ ਰਸੂਲ ਹੈ ਜੋ ਜ਼ੇਰ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੈ ਵੋ ਰਿਦਾਏ ਬਤੂਲ ਜੋ ਜ਼ੇਰ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੈ ਵੋ ਰਿਦਾਏ ਬਤੂਲ ਹੈ ਉਹ ਹੈ ਇਰਤਕਾ ਮੰਜ਼ਲ ਕੌਸੈਨ ਪੇ ਰਿਦਾ ਔਰ ਬਣਦੀ ਰਹੀ ਵਸੀਲਾ ਦਾਰੈਨ ਯੇ ਰਿਦਾ ਮਹਿਰਾਜ ਪੇ ਵੀ ਥੀ ਪਰਦਾ ਤਰਫੈਨ ਯੇ ਰਿਦਾ ਉਹ ਅੱਲਾ ਔਰ ਰਸੂਲ ਕੇ ਮਾਂ ਬਹਿਨ ਯੇ ਰਿਦਾ ਔਰ ਹਮਨੇ ਸੱਚ ਲਿਆ ਹੈ ਕਿਲਾ ਮੇ ਰਸੂਲ ਮੇ ਕੋਈ ਅਲੀ ਛੁਪਾ ਹੈ ਰਿਦਾਏ ਬਤੂਲ ਕੋਈ ਅਲੀ ਛੁਪਾ ਹੈ ਰਿਦਾਏ ਬਤੂਲ ਔਰ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਮਿਸਾਲ ਹੈ ਚਾਦਰ ਬਤੂਲ ਕੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਕੁਸ਼ਾ ਕੀ ਢਾਲ ਹੈ ਚਾਦਰ ਬਤੂਲ ਕੀ ਔਰ ਇਸਲਾਮ ਕੀ ਸੰਭਾਲ ਹੈ ਚਾਦਰ ਬਤੂਲ ਕੀ ਸਾਰੀ ਨਬੀ ਕੀ ਯਾਦ ਹੈ ਚਾਦਰ ਬਤੂਲ ਸਾਰੀ ਨਬੀ ਕੀ ਯਾਦ ਹੈ ਚਾਦਰ ਬਤੂਲ ਕੀ ਮਾਸੂਮ ਫਾਤਿਮਾ ਕੀ ਰਿਦਾ ਮੇਂ ਪਲੇ ਵੀ ਹੈ ਸਾਇਆ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਨ ਕਾ ਵੋ ਸਾਏ ਤਲੇ ਵੀ ਮਾਸੂਮ ਫਾਤਿਮਾ ਕੀ ਰਿਦਾ ਮੇਂ ਪਲੇ ਵੀ ਹੈ ਸਾਇਆ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਿਨ ਕਾ ਵੋ ਸਾਏ ਤਲੇ ਵੀ ਹੈ ਔਰ ਇਦਰਾਕ ਕੀ ਬਸਾਤ ਮਿਸਾਲ ਸੇ ਆਲਾ ਹੈ ਯੇ ਰਿਦਾ ਇਸਲਾਮ ਕੇ ਦੁਖੋਂ ਕਾ ਇਜ਼ਾਲਾ ਹੈ ਯੇ ਰਿਦਾ ਔਰ ਮਾਸੂਮ ਇਸਮਤੋਂ ਕਾ ਉਜਾਲਾ ਹੈ ਯੇ ਰਿਦਾ ਕਾ ਬਾਤ ਤੇਰੇ ਗੁਲਾਬ ਸੇ ਆਲਾ ਹੈ ਯੇ ਰਿਦਾ ਇਹ ਤੇ ਹੈ ਦਾਵਾ ਤੇ ਦਲੀਲ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਰਿਹਾ ਮਾਸੂਮ ਇਸਮਤੋਂ ਕਾ ਉਜਾਲਾ ਹੈ ਯੇ ਰਿਦਾ ਕਬ ਆਪ ਤੇਰੇ ਗੁਲਾਬ ਸੇ ਆਲਾ ਹੈ ਯੇ ਰਿਦਾ ਕਿਉਂ ਤੁਝਕੋ ਤੋ ਮਸ਼ ਕੀਆ ਹੈ ਹਰ ਖਾਸ ਓ ਆਮ ਨੇ ਇਸਕੋ ਛੂਆ ਨਬੀ ਨੇ ਯਾ ਇਮਾਮ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜੀ ਸ਼ਾਹ ਜੀ آخر میں سید مظہر انجم سرجن صاحب سے مسلم کو تشریف بابا سے غلام صلی اللہ علیہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاہ
لے درود بر محمد آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار پھر درود پڑھ لیجیے اللہم صلی اللہ میں کس طرح سے محرم کو الوداع کہہ دوں میں کس طرح سے محرم کو الوداع کہہ دوں میرا حسین تو ہر پل میری نگاہ میں ہے میں کس طرح سے محرم کو الوداع کہہ دوں میرا حسین تو ہر پل میری نگاہ میں ہے اسی کی خاک قدم میرا سجدہ آخر اسی کی خاک قدم میرا سجدہ آخر میرا تو حرف نزا بھی اسی پناہ میں ہے چار اس کے اور آپ کی سماعتوں کی نظر حسین کو جو سمجھ نہ پائے وہ کم نصب ہے بخیل بھی ہے حسین کو جو سمجھ نہ پائے وہ کم نصب ہے بخیل بھی ہے یزیدیت کے جو گن ہی گائے وہ بد نصب ہے ذلیل بھی ہے حسین کو جو سمجھ نہ پائے وہ کم نصب ہے بخیل بھی ہے یزیدیت کے جو گن ہی گائے وہ بد نصب ہے ذلیل بھی ہے اور ہمیں تو سردار انبیاء نے یہی بتایا حسین و ملی ہمیں تو سردار انبیاء نے یہی بتایا حسین و منی یہ عظمت شاہ کربلا کا ثبوت بھی ہے دلیل بھی ہے درود بر محمد والے مضبوط کے چند اشعار ہیں قرآن کا نزول ہے قلب رسول پر قرآن کا نزول ہے قلب رسول پر قلب رسول گھر ہے جناب بتول کا قرآن کا نزول ہے قلب رسول پر قلب رسول گھر ہے جناب بتول کا اور تطہیر کا یہ نور علی کی اساس ہے تطہیر کا یہ نور علی کی اساس ہے حسن و حسین کا بھی یہی نور خاص ہے اور یہ پنجتن کا نور سجا جب ردا تلے قدرت نے ان نما کے لیا سائبہ تلے اور قرآن کی گواہی کو کامل بنا دیا جو ان سے ہٹ گیا اسے باطل بنا دیا یہ پنجتن کا نور سجا جب ردا تلے قدرت نے ان نما کے لیا سائبہ تلے قرآن کی گواہی کو کامل بنا دیا جو ان سے ہٹ گیا اسے باطل بنا دیا اور ان پر درود بھیجنا واجب دیا قرار ان پر درود بھیجنا واجب دیا قرار اور منکروں کو کر دیا لعنت سے ہم کنار کوثر کو فاطمہ کا قصیدہ بنا دیا اور فکر علی کو علم حمیدہ بنا دیا کوثر کو فاطمہ کا قصیدہ بنا دیا فکر علی کو علم حمیدہ بنا دیا اور پھر کائنات ان کے تصرف پہ چھوڑ دی پھر کائنات ان کے تصرف پہ چھوڑ دی اپنی ہر ایک رضا بھی اسی سمت موڑ دی پھر کائنات ان کے تصرف پہ چھوڑ دی اپنی ہر ایک رضا بھی اسی سمت موڑ دی ترسیل حق پہ ان کو نگہبان کر دیا ترسیل حق پہ ان کو نگہبان کر دیا اور جبریل ان کے شہر کا دربان کر دیا ترسیل حق پہ ان کو نگہبان کر دیا اور جبریل ان کے شہر کا دربان کر دیا انجم یہ سلسلہ ہی تو تکمیل دین ہے انجم یہ سلسلہ ہی تو تکمیل دین ہے جو اس کو مانتا نہیں بدتر لئیم انجم یہ سلسلہ ہی تو تکمیل دین ہے جو اس کو مانتا نہیں بدتر لئیم ہے درود پڑھیے محمد والے
سر میں میری کوشش ہوتی ہے کہ میں مطلب نیا کلام ہی پڑھوں بسم اللہ بسم اللہ ایک بار پھر ضرور پڑھ دیا ہوں جو اصل کائنات ہے وہ دختر رسول ہے جو اصل کائنات ہے وہ دختر رسول ہے جس پر خدا کو ناز ہے ہاں وہی تو بتول ہے جو اصل کائنات ہے وہ دختر رسول ہے جس پر خدا کو ناز ہے ہاں وہی تو بتول ہے اور کیسے کہوں کہ ایک ہے چاروں میں فرق ہی نہیں کیسے کہوں کہ ایک ہے چاروں میں فرق ہی نہیں قبلہ کیسے کہوں کہ ایک ہے چاروں میں فرق ہی نہیں تیرے سبھی تو ہے فرو میرا علی اصول ہے کیسے کہوں کہ ایک ہے چاروں میں فرق ہی نہیں تیرے سبھی تو ہے فرو میرا علی اصول ہے اور کوثر ہے جس کی شان میں تطہیر جس کی آبرو کوثر ہے جس کی شان میں تطہیر جس کی آبرو یاسین و حمد و نور کی جو وجہ نزول ہے وہ دختر رسول ہے اشوہر ہے جس کا فخر دین بیٹے بنا دین ہے شوہر ہے جس کا فخر دین بیٹے بنا دین ہے صلی علی و سیدہ وحدانیت کا بھول ہے اور رکھتے ہو گر نگاہ تم سمجھو مقام فاطمہ رکھتے ہو گر نگاہ تم سمجھو مقام فاطمہ تعظیم جس نے دی اسے وہ دہر کا رسول ہے اور سر دے کے یہ بتا دیا ہم کو اسی کے لال نے سر دے کے یہ بتا دیا ہم کو اسی کے لال نے کوئی یزید وقت کو بیعت نہیں قبول ہے اور محشر میں لینے آئے گی خون حسین کا حساب محشر میں لینے آئے گی خون حسین کا حساب اس کی ردا پہ آج بھی کرب و بلا کی دھول ہے محشر میں لینے آئے گی خون حسین کا حساب اس کی ردا پہ آج بھی کرب و بلا کی دھول ہے وہ دختر رسول ہے درود پڑھو اللہ علیہ اس کی ردا پہ آج بھی کرب و بلا کی دھول ہے اور وہ دختر رسول ہے یہ تھے سید مظہر انجم ترمذی صاحب قبل اس کے کہ میں قبلہ کعبہ کو دعوت سکون دوں اور وہ قرآن کا فروز ممبر ہوں اعلانہ سماعت فرما لیں کل شب انشاءاللہ یہیں مہدی سینٹر میں 7 بجے عید زہرا اور عید میلاد النبی کے سلسلہ میں یہاں پہ پروگرام ہوگا جس سے 5 علماء مختصرا خطاب فرمائیں گے ناموں کی تفصیل ہے مولانا وسیم عباس اور مولانا صفیر حسین علوی صاحب قبلہ کعبہ رائے ظفر علی صاحب اور طاہر حسن غدیری اور قبلہ کعبہ علامہ ڈاکٹر سخاوت حسین سنگرانی اور یہ پروگرام اس کے میزبان جو ہیں ہمارے برادرن چودھری رزاق گجر صاحب ہیں اور مولانا علی حیدر عابدی صاحب بھی تشریف لائیں گے معاف کیجیے میں بھول گیا تھا اللہ شکریہ آپ کا اپنی یاد فرمایا تو انشاءاللہ کل زیادہ پرانی نہیں ہوگا پروگرام اور اس کے علاوہ ماشاء اللہ ہر شہر کے بدلے میں جنت میں گھر بھی تو ملنا ہے جو پہلے شعرا ہی پڑھیں گے اور ہمارا جو ہے
حفظ مراکب کا بالکل خیال رکھا جائے گا انشاءاللہ. اور جیسا کہ آپ اب آپ جانتے ہیں کہ یہاں پہ نماز پنجگانہ با جماعت ادا کی جاتی ہے, جو قرب و جوار میں ان سے خصوصاً استدعا ہے کہ یہاں پہ آ کے مسجد کو آباد کریں, اور فجر میں بھی اور دیگر اوقات میں بھی, اور آج چونکہ شب جمعہ ہے خاص طور پہ شب جمعہ کے یہاں پہ آباد ایگزیکٹ ٹائم پہ مغرب عین ادا کی جاتی ہے, اور حدیث کے ساتھ دعائے کنایہ زیارت وارث سے اختتام ہوتا ہے. عام مومنین سے استدعا کے اعمال شب جمعہ میں بھی شرکت فرمائیں اور دوسروں کو بھی پیغام پہنچائیں. اور مورخہ 18 دسمبر سے مدرسۃ القرآن کی کلاسز کا آغاز ہوا جاتا ہے انشاءاللہ. 3 بجے سے 5 بجے تک کلاسز ہوں گی بچوں کے لیے, اور نماز مغرب عین کے وقفے کے بعد 6 سے 7 بجے درس تفسیر قرآن کا بھی آغاز ہوگا 18 دسمبر بروز اتوار سے. آپ تمام احباب سے پابندی وقت سے شرکت کی استدعا رہے گی. سوچتا ہوں حق کس طرح ادا ہوگا, سوچتا ہوں حق کس طرح ادا ہوگا, غم حسین زیادہ ہے زندگی کم ہے. اللہ جانے کس کو زندگی نصیب ہو, دعا گو ہیں. اور آیا ادھر یہ نام ادھر آنکھ تر ہوگی, آیا ادھر یہ نام ادھر آنکھ تر ہوئی, پانی کو کتنا پیار ہے اب بھی حسین سے. اس کے ساتھ ہی کعبہ سے مترس ہوں. غلام کا سلام.